السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں سید خرم شہزاد اور آج آپ کے لیے 3 ایسی چیزیں لے کر آیا ہوں جو آپ کی صحت کے لیے بہت زیادہ مفید ہیں، آپ کو بہت فائدہ دیں گی، قدرتی چیزیں ہیں۔ تو ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور سنیے گا۔ تو چلیے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ یہ جو 3 چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا، یہ 3 چیزیں صدیوں سے استعمال کی جا رہی ہیں، سالوں سال سے یہ لوگ ان کا استعمال کر رہے ہیں، اور یہ قدرتی تینوں چیزیں بہت ہی مفید ہیں صحت کے لیے، انسانی صحت کو بہت زیادہ فائدہ دیتی ہیں۔ تو ان میں سے پہلی چیز میں اب آپ کو بتاتا چلوں، پہلی چیز جو ہے وہ ہے بلیک پیپر اور شہد۔ یہ 2 چیزوں کا مرکب بنا کے استعمال کرنا پڑے گا۔ پہلی جو چیز ہے بلیک پیپر اور شہد، آپ نے اس کا استعمال کیسے کرنا ہے؟ آپ نے 1 ٹیبل سپون لینا ہے شہد، اس کے اوپر باریک پسی ہوئی بلیک پیپر یعنی کالی مرچ تھوڑی سی چٹکی ایک ڈال کے اور اس شہد کو استعمال کر لینا۔ اس کے فائدے کیا ہوں گے؟ پہلا فائدہ، آپ کو اگر جتنی مرضی پرانی کھانسی ہے انشاءاللہ یہ آپ کی کھانسی کو ختم کر دے گا۔ دوسرا فائدہ، یہ آپ کی قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے۔ تیسرا فائدہ، آپ کے اندر اگر کسی بھی قسم کی کوئی پرابلم ہے، یہ آپ کی صحت کو جو ہے برقرار رکھتا ہے، شہد اور بلیک پیپر پسی ہوئی۔ تو انشاءاللہ آپ اس کا استعمال کریں تو آپ کی صحت بھی اچھی ہوگی، آپ کی کھانسی بھی ختم ہو جائے گی، اور جتنی مرضی پرانی ہو، اور آپ کی قوت مدافعت بھی بڑھے گی۔ اب دوسری چیز کی طرف چلتے ہیں۔ دوسری چیز ہے پیپرمنٹ یعنی پودینہ۔ پودینہ کا استعمال صدیوں سے جو ہے لوگ کرتے آ رہے ہیں، اور یہ ہیلتھ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس وقت لوگ اس کا استعمال جو ہے وہ اس لیے کرتے تھے کہ یہ آپ کی صحت کو برقرار رکھتا تھا، آپ کو کئی طرح کی بیماریوں سے محفوظ رکھتا تھا۔ خاص طور پہ اکثر لوگوں کو گیس کی پرابلم ہوتی ہے، اکثر لوگوں کا معدہ خراب ہوتا ہے، اکثر لوگوں کو جو ہے اندرونی کئی قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں جو گیسز کی وجہ سے بنتی ہیں۔ تو یہ ان تمام چیزوں کے لیے جو ہے بیسٹ ہے، اور یہ صدیوں سے استعمال کی جا رہی تھی۔ اس کا استعمال آپ نے کیسا کرنا ہے؟ آپ اس کو کوئی بھی کھانا جس وقت آپ تیار کرتے ہیں سالن، تو اس کے اوپر جو ہے اس کی تھوڑی سی پتیاں جو ہیں کاٹ کے اوپر ڈال دیں، اس طرح بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں یعنی کھانے کے ساتھ۔ اور ویسے بھی آپ اگر 1 یا 2 لیوز یعنی پتیاں جو ہیں وہ آپ چبا کے کھا لیں تو تب بھی بیسٹ ہے۔ یا اس کے علاوہ آپ صرف اس کی چٹنی یعنی کہ اس کی چٹنی بنا کر استعمال کریں تب بھی اچھا ہے، یعنی کسی بھی طریقے سے آپ اس کو استعمال کریں، اچھے ہے، بیسٹ ہے۔ لیکن ڈیلی کم سے کم 2 پتیاں، 2 لیوز اس کے لازمی استعمال کریں، تو انشاءاللہ آپ کو اس کے فوائد ملیں گے۔ آپ اندرونی طور پہ اسٹرانگ بھی ہوں گے، آپ کو مختلف قسم کی جو مختلف قسم کی گیسز کی وجہ سے جو بیماریاں بنتی ہیں ان سے انشاءاللہ آپ کو شفا ملے گی۔ تو ویڈیو پسند آئی ہو اسے لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے گا، تاکہ ہم آئندہ بھی آپ کے لیے بہت اچھی ویڈیوز لا سکیں۔ تو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔